आप क्या है? ये बंद करें क्या? क्यों बंद करें कैमरे? आपने किस काम के लिए हमें बुलाया है? बुलाया है ना, आपकी इज्जत करेंगे, आपको रिस्पेक्ट नहीं, देंगे। इज्जत ये आप इज्जत कर रहे हैं हमारी। दम अब भाई आप दम के लिए बुलाया, आप दम करें, ये इंटरव्यू मेरी बात सुने ना, ये लोग अवाम की डिमांड है। घर बुलाया है दम के लिए और हमारे सवाल जवाब चिट्ठा आप पीर बने हुए हैं ना, हमारे कुछ सवाल है जवाब दे दें, इजी है, इसमें क्या हर्ज है? आपने हमें दम के लिए बुलाया, दम के लिए जरूर बुलाया, हम आपका जो हदिया होगा वो देंगे। हदिये को छोड़ो, आपकी इज्जत की है, आप हदिया दे सकते हैं। नहीं, जितना हो सकेगा दे सकेंगे। भाई हदिये की बात छोड़े, आपने हमें बुलाया है घर दम के लिए। मेरी बात सुने एक मिनट, दम के लिए बुलाया है, दम करेंगे। मेरे भाई मैं खाली हमें घर बुला के जलील कर रहे हैं। ये देखिए, आप घर मेहमानों को बुला के उनके साथ ये सलूक करते हैं। मेरी बात सुने, आप पीर बने हुए हैं? नहीं, पीर बने हुए नहीं है। मेरे सवाल आते अब जवाब दे दे, इसमें हर्ज कौन सा कोई तरीका तो नहीं है? यार एक मिनट, हमें घर बुलाया गया है, भाई हमारा मरीज मर रहा है। 3 दिन हो गए ये आदमी मुझे फोन कर रहा है। मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, 3 दिन से ये आदमी मुझे फोन कर रहा है कि हमारे घर मरीज है। ठीक है, मरीज है। मैंने मेरी बात सुने, वो ठीक है, बात सुने मेरी सारी बात। मैंने कोई आपसे डिमांड की नहीं, डिमांड 3 दिन मुझे फोन करता रहा कि हमारे घर में मरीज है, आप हमारे घर आ जाएं, पीर साहब से दम करवा दें। अब घर आ गए तो कह रहा है जी सवाल जवाब करने। ये कौन सा तरीका है आपका? आपने बात किया ना, मैं खामोश रहा हूं। कौन सा तरीका है? आपने बात किया, मैं खामोश रहा हूं। अच्छा मेरी बात सुनो, ये कुछ लोग हमारे मेहमान ने घर बुलाया कि हमारे घर मरीज है। नहीं, वो ठीक है, वो ठीक है। मैंने बोला फोन पे नहीं, मैंने फोन पर भी मैंने बोला है कि भाई हम ना आप मरीज का नाम बताएं, उसकी फोटो सेंड कर दे, हम यही दुआ कर देते हैं अल्लाह शिफा देगा। इनसे कोई आपसे पैसों की डिमांड की है? बिल्कुल बात तो सुने, आपकी जो हम डिमांड अपनी होगी जेब से तेल खर्चा किराया पेट्रोल लगा के हम इनके घर पहुंचे। जो डिमांड होगी पैसे देंगे मेरे भाई, आपको पैसे नहीं चाहिए। हजरत साहब ने आगे चिट्ठा निकाल लिया, सवालों के जवाब। मेरी बात सुने, ये कोई तरीका नहीं है यार। मेरी बात सुनो, ये आवाम के इलाके की डिमांड है, आप इसमें क्या हर्ज? आप जवाब दे दें, आप मुझे फोन पे बता दें। मैं सहाफी भी हूँ, मैं सहाफी भी हूँ, मैं सहाफी भी हूँ। सहाफी हैं तो आप हमें आप हमारे मेहमान हैं। नहीं, ये आप हमारे मेहमान हैं। मेरी बात सुने, आप हमारे मेहमान हैं। ये काम नहीं होगा भाई। इसमें क्या हर्ज है यार? सवालात के जवाब दे दें। ये बच्चा चंद सवाल है, चंद सवाल है, जवाब दे दें। चंद सवाल है, आराम से बैठ। चंद सवाल है, चंद सवाल, आप जवाब दे दें, बस इसमें क्या हर्ज है? जवाब हम कोई पाबंद है। अच्छा चलो, आप हमारी सुने यार। आपने कहा था, उसको चैलेंज किया था इंजीनियर जो है ना मोहम्मद अली मिर्जा को, जेल उसको कहा था कि मैं उससे यार मेरी बात सुने, ये वीडियो आप जेल में को चैलेंज कर रहे हो, मेरे सवालों का जवाब क्यों नहीं देते हैं? वजह क्या है? आप जेल में लेके आओ, आप इलाके वाले को जवाब नहीं देंगे, जेल में का सामना कैसे करेंगे? हम करेंगे। अच्छा मेरे सवालों का जवाब दे। सुनो मेरी गल सुनो, जेल में तो सदो और तुम्हें लगना ओही देसी मंजी और जेल में तक जदू आएगा तो मेरे सवाल का जवाब दे। हम आपके सवालों का जवाब नहीं दे रहे, इसलिए आप ये ना समझेंगे आपके पाबंद नहीं है। आप यार पाबंद नहीं है ना, हम आपके पाबंद पाबंद बिल्कुल नहीं है। आपने किस मेरा राइट बनता है, मेरा राइट बनता है आपसे सवाल करना। मेरा राइट इतराज करती है। सवाल करने आप ठीक हो ना, आप ठीक हो। आप अगर आप हक पे हैं तो आप जवाब दे दें, इसमें क्या जवाब दे दे यार, क्या हो जाएगा यार? 4-5 सवाल है, सुने मेरी बात, 4-5 सवाल। अगर आपने सवाल करने थे तो मेरे पास आ जाते। आपने झूठ क्यों बोला है कि हमारा मरीज वो ठीक है, आप ऐसे नहीं मिलते, टाइम नहीं देते, आप झूठ मसरूफ बोल लोग कर हो, आप सवाल करो, ये आप सवाल है। मसरूफ हो, टाइम नहीं देते आप लोगों को, मिलते नहीं हो, कभी आप सखर हो, कभी बक्कर हो, कभी कराची हो, कभी लाहौर हो। मुझे फोन किया है कि हमारा मरीज मर रहा है। वो ठीक है। हमारे मरीज ने बोला है कि ध्यान बेटा आ जाए, वो उसको देख के ठीक हो जाएंगे। ठीक है, आपका 3 दिन हो गए मुझे फोन कर रहे हैं। अब जब घर पहुंचे हैं, आप आए हैं ना, हजरत आपकी इज्जत की है, आप आए हैं, आपकी इज्जत की है, रिस्पेक्ट करते हैं, ये इज्जत की है हमारी। मेरे पास 6 सवाल है, उसका जवाब दे। कैमरे लगा के कैमरे ऑन करवा के आप सवाल इज्जत कर रहे हैं। कैमरा बंद करें, मैं 1-5 करूंगा यार। आप 1-5 जरूर करो, ये मेरा राइट बनता है। आप रोड पे चले जाओ, आप थाने चले जाओ, ये मेरा राइट बनता है, मैं आपसे पूछ सकता हूँ। कुछ सवाल राइट टू इंफॉर्मेशन, ये मेरा हक है, मैं आपसे पूछ सकता हूँ। भाई हम आपसे लड़ाई नहीं कर रहे, अवाम की कुछ प्यार मोहब्बत से
عوام کچھ غلط فہمیوں کا شکار ہے، ہم اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. باقی آپ ہمارے مہمان ہیں، ہم نے آپ کی رسپیکٹ کی ہے. یہ سوال جو لکھے ہوئے ہیں نا، یہ سوال جو لکھے ہوئے ہیں، یہ عوام، یہ پبلک کی ڈیمانڈ ہے. میں کیمرے کے سامنے کہتا ہوں، یہ جو سوال ہے یہ پبلک ڈیمانڈ ہے. ایک منٹ بھائی، ابو بکر بھائی، یہ 5-6 سوال جو ہیں یہ پبلک کی ڈیمانڈ ہے. یہ پبلک کی ڈیمانڈ ہے، میں یقین سے کہہ رہا ہوں یہ پبلک کی ڈیمانڈ ہے. پوری کر دیں. ہم پبلک کے پابند نہیں ہیں، ہم نہیں دیتے جواب، ہمیں نہیں آتے سوالوں کے جواب. آپ ہیں میری بات سنیں، یہ آپ کا طریقہ ہے، یہاں پہ گھر بلا کر آپ وہ کر رہے ہیں. دم یار دم میں 2-3-4 سوال پوچھتا ہوں، اس میں حرج کون سی ہے؟ کاظم بھائی پوچھنے دیں 3-4 سوال، بس کیا ہو جائے گا؟ بس مان لیں آپ بھی، آپ ضد نہ کریں. 3-4 سوال ہیں. 3-4 سوال ہیں، آپ جواب دے دیں. نہیں آپ بس آپ مان لیں. کیا حرج ہے؟ گھر بلا کے بلیک میل، بھائی بس اچھا آپ گھر بلا یار کے، اس میں بلیک میلنگ والی کوئی بات نہیں ہے. آپ بھی دے دیں جواب دے دیں. ہمیں گھر بلا کے بلیک میل کیا جا رہا نہیں، ہے. اس میں حرج والی کون سی بات ہے؟ آپ مجھے بتائیں. یار اپنے آپ کو پیر کہتے ہیں نا، پتہ چل جائے گا یار. آپ ہمارے مہمان آپ نے ہیں، کہا آپ تھا کی فون عزت کر کے کرتے کچھ ہیں، سوال آپ کرنے کی ہیں، رسپیکٹ سوال کرتے میری ہیں. بات سنیں، آپ نے فون پہ مجھے بالکل کہا تھا، ہمارا بالکل مریض کہا ہے. تھا. آپ ٹائم نہیں دیتے یار آپ ملتے ٹھنڈے نہیں، ہو جائیں، کے آپ پاس ٹھنڈے ہو ٹائم بھی جائیں. نہیں ہوتا. پتہ نہیں کتنی چکر لگا کے واپسی آ کے آپ کے دے رہے. یہ آپ کا طریقہ ہے، یہ طریقہ یہ طریقہ نہیں ہے، یہ طریقہ نہیں ہے. میرے ذہن کو صاف کر دیں. آپ کے یہ علاقے کی عوام کے لیے پبلک کی ڈیمانڈ ہے. سوال کے جواب یہ پوچھیں اپنے، یہ جو پبلک کھڑی ہے، کیا یہ سوال کے جواب دے دیں؟ ہاں دیں دیں دیں. ہاں جی ہاں جی. چھوڑو ایک منٹ، یہ بزرگ بارش ہے اور یہ سفید ریش ہے. آپ بتا دیں یہ سوال کے جواب دینے چاہیے یا نہیں دینے چاہیے؟ جی بس آپ مان جائے. آپ بھائی بزرگوں سفید بالوں سے تو اللہ پاک کو ہی آتا ہے نا، ان سے طریقہ کچھ ہوتا لوگوں ہے. کی دل آزاری ہوتی ہے، کچھ ایسے سوال ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اور سوال جو آپ پوچھنے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. وہ ٹھیک ہے، ہمارا طریقہ ٹھیک ہے، لیکن ہمارے ذہن کو صاف کریں. بس سوال آپ دے دیں. یہ پبلک کی ڈیمانڈ ہے، یہ عوام کی ڈیمانڈ ہے، اس کو صاف کر دیں. آپ کا فائدہ ہے، ہمارا بھی. بھائی میری بات سنیں، ہم آپ کے سوالوں کا جواب نہیں دے رہے تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہمیں علم نہیں ہے یا مجھے سوال یہ تو بھی پتہ چل جائے گا. بات سنیں، اور باقی بات رہی مرزا جیل میں کی جس کی آپ کر رہے ہیں، ہم تو اس کو ڈھونڈتے ہیں، بلاؤ اس کو. وہ تو جیل میں تو جب آئے گا پہلے اس کے جواب تو دے دیں. جیل میں کے پاس بعد میں جانا. گھر بلا کے ہمارے ساتھ یہ لوگ یہ سلوک کر رہے ہیں. یار زیادتی نہیں کرتے ہم. انسانیت آپ ہمارے ہے. لیے قابل احترام ہیں، آپ ہمارے لیے قابل احترام ہیں، بار بار کہہ رہے ہیں قابل احترام ہے. اچھا، لیکن ہمارے ذہن کو صاف کر دیں. یہ عوام کی ڈیمانڈ ہے. آپ کے سامنے جو کھڑے ہیں یہ انہوں نے کیا کہا ہے، کیا جواب دیا ہے؟ آپ دے دیں جواب. یہ چلو میں اکیلا ہوں، یہ سفید داڑھی والے یہ حضرات ہیں، یہ سارے کیا کہہ رہے ہیں؟ اگر یہ کہہ رہے ہیں جواب دے دو پھر دے دیں. نہیں آپ بتاؤ کہ گھر کسی کو بلا کے ایسے ذلیل کرنا یہ ٹھیک ہے؟ یہ اچھی بات تو نہیں ہے، لیکن اگر جائز سوال ہے تو آپ جواب دیں، اس میں حرج تو نہیں ہے. بس مسئلہ تو اب نہیں تو ہے. بات ختم ہو گئی ہے. آپ خود میں خود بات کو بڑھا رہے ہو. چلیں جواب دیں. اچھا پوچھے سوال. ٹھیک ہے، آپ بہتر کریں نا. بالکل ٹھیک ہے. میرا پہلا سوال ہے کہ آپ کو کس نے پیر بنایا؟ میں پیر نہیں ہوں. بڑا پیر بنتے ہیں آپ ہر وقت. بھائی میں آپ نہ بولیں، جس کے ساتھ میری بات ہے مجھے اس کے چپ بیٹھے، ٹھیک ہے نا. چلو یہ میرا مہمان ہے، میرا مہمان ہے، میرا مہمان ہے، کوئی ان کی مسئلہ گفتگو پر آپ کو شک ہے. ٹھیک ہے یار. ان کی گفتگو پر آپ کو شک ہے. چلیں چلیں. اچھا میرا پہلا سوال ہے کہ آپ کو میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ آپ کو کس نے پیر بنایا ہے؟ بھائی میں پیر نہیں ہوں. میری جو سب سے پہلی ویڈیو تھی 5 سال پہلے، میں نے اس میں بھی کہا تھا کہ میں پیر نہیں ہوں. اگلی بات کریں. یہ پیری، اچھا تو ٹھیک ہے، جو پیری مریدی کیا ہے، یہ کہاں سے چلی ہے؟ پیری مریدی میری بات سنیں، یہ اصل لفظ ہے بیعت، اس کا ہم ترجمہ کرتے ہیں پیری مریدی. اور یہ بیعت کا سلسلہ میرے نبی سے شروع ہے اور اس کا ذکر قرآن میں ہے. اللہ پاک نے قرآن مجید میں سورۃ الفتح میں فرمایا ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ. فرمایا بے شک ہے میرے حبیب وہ لوگ جو آپ سے بیعت کر رہے ہیں، حقیقت میں یہ اللہ سے بیعت کر رہے ہیں. تو پیری مریدی اصل لفظ ہے بیعت، اس کا ہم ترجمہ کرتے ہیں پیری مریدی اور اس کا ذکر قرآن میں موجود ہے. اور پیارے آقا کریم بھی بیعت لیتے تھے کئی موقعوں پر، مختلف چیزوں میں، کہ دنیا اختیار نہیں کریں گے یا پھر کسی جنگ کے موقع پر. لوگ آتے ہیں، آپ نے بلایا تو ہم آتے ہیں، آپ نے بلایا آپ نے بلایا تو ہم آئے ہیں، ٹھیک ہے نا. نہیں دم کرنے آتے لوگ ہیں آتے ہیں بھائی، لوگ آتے ہیں ہمارے پاس دم کروانے. اچھا یہ عورتیں، عورت کا معنی کیا ہے؟ عورت کا میں نہیں، آپ جو پوچھ رہے ہیں کیا پوچھنا ہے عورت کا میں نہیں. لفظ عورت ہے، اس کا کیا معنی ہے؟ عورت پردہ ہے ہے، نا. پردے کی پھر چیز جب ہے. آپ کے پاس عورتیں آتی تو آپ منع کیوں نہیں کرتے؟ ہاں یہ والا سوال ہے. میری بات سنیں، جو عورتیں میرے پاس آتی ہیں وہ آتی ہیں علاج کی نیت سے، اور علاج کی نیت سے عورت کا ڈاکٹر کے پاس جانا بھی جائز ہے. جو عورت میرے پاس آتی ہے وہ علاج کی نیت سے آتی ہے اور وہ اکیلی نہیں آتی،
वो अपने भाई, शोहर या बाप के साथ आती है। अच्छा अगले- आपने कहा है कि मैं दम नहीं करता, इधर क्या करने आए हैं? आपने बुलाया है तो दम करने के लिए आए हैं। नहीं, उन्होंने ये तो नहीं कहा कि मैं दम नहीं करता, उन्होंने कहा मैं पीर नहीं हूँ। दम जो जैसे आप मर्ज के लिए दम करवाएंगे, दम तो कुरान में पढ़ दाम के कर करते देंगे हैं वो। तो खुद गुस्ल के फर्ज दुआ आते करते हैं, हैं। गुस्ल के फर्ज आते हैं। इतना बच्चा है दाम करता है। अल्हम्दुलिल्लाह आते हैं सुनाओ मुझे सुनाओ गुस्ल के फर्ज। गुस्ल के 3